नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मोना शहाब हाज़िर खिदमत है आपके अदबी प्रोग्राम के साथ। हस्ब मामूल हम आपसे आज बहुत सारी बातें करेंगे और ये प्रोग्राम मैं समझती हूँ कि हमारे लिए एक ख़ुसूसी प्रोग्राम की हैसियत रखता है, क्योंकि आजकल फ़ज़ा बहुत उदास है, दिल बहुत भारी है। हमारे बहुत ही अज़ीज़, हमारे दिल से करीब, बल्कि ये समझिए कि अदब के लिए एक अनमोल रतन की हैसियत रखने वाले डॉक्टर गोपीचंद नारंग हमसे जुदा हो गए। पिछले हफ्ते 15 जून को वो हमसे रुखसत हुए और उसके बाद अदब की दुनिया में समझिए कि एक हलचल सी मच गई। हम सबके दिल उदास हैं और हम उनकी याद में प्रोग्राम्स भी हो रहे हैं, बहुत सारी उनकी बातें हो रही हैं और किसी के जाने के बाद जो असल हकीकत होती है, वो ये होती है कि उसके चाहने वाले कितने थे। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि माशाल्लाह सारी दुनिया में उनसे मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं, जो उनके जाने पे बेहद रंजीदा हैं, बेहद अफ़सरदा हैं और उनकी यादों से अपने दिल को बहला रहे हैं। तो आज हम उनकी यादें लेकर ही आपके सामने हाज़िर हुए हैं। अ, नाज़रीन, कुछ लोग अदब का हिस्सा होते हैं, कुछ लोग अदब की तारीख़ लिखते हैं, कुछ लोग अदब बनाते हैं, तारीख़ बनाते हैं। गोपीचंद नारंग वो हस्ती थे जिन्होंने अदब की तारीख़ बनाई है और हमारे सामने वो कुछ ख़ज़ाना अदब का छोड़ गए हैं कि जिससे हम सारी ज़िंदगी मुस्तफ़ीद हो, बल्कि सदियों हम उससे मुस्तफ़ीद होते रहेंगे। जहाँ तक गोपीचंद नारंग की खिदमात का ताल्लुक़ है, वो तो बेशुमार है, उनको एक छोटी-सी नशिश में दोहराया नहीं जा सकता। लेकिन आज हम ये चाह रहे थे कि कुछ ऐसे हमारे अहबाब, कुछ ऐसे दोस्त जो खुद अदब से भी ताल्लुक़ रखते हैं और गोपीचंद नारंग के बहुत करीब रह चुके हैं, उन मेहमानों को हम बुलाएँ और उनसे मिलकर नारंग जी की बातें करें, उनकी यादों को ताज़ा करें। तो आज जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मेहमान। अदब की दुनिया से इनका ताल्लुक़ है, कनाडा से अशफ़ाक़ हुसैन, कि जो खुद ना सिर्फ़ कि एक मारूफ़ शायर भी हैं, बल्कि उनका खुद काम जो है अदब में बहुत ही लाजवाब है, ख़ास तौर पे फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ के हवाले से उनका काम बहुत अहमियत रखता है। तो और जहाँ तक नारंग जी का ताल्लुक़ है, वो उनसे बहुत करीब थे और हमेशा उनके मेज़बान रहे कनाडा में। तो उस हवाले से बहुत सी यादें वाबस्ता हैं, तो मैं बुलाऊँगी अपने स्टूडियोज़ में अशफ़ाक़ हुसैन को। जी, जी, अशफ़ाक़ जी। बहुत शुक्रिया मोना और कि आपने मौका दिया एक बड़ी शख्सियत के बारे में जिसका अदब में भी एक बड़ा नाम है और मेरा ज़ाती हवाले भी उनसे 40 साल का रहा है तकरीबन। जी, जी, तो अच्छा। बहुत सारी बातें जो हैं, एक ऐसी शख्स है जिससे आप अदबी हवालों से करीब हों, जिससे आप ज़ाती हवालों से करीब हों, जिसको आपने देखा है, अपने सामने उसके तरक्की के मुख्तलिफ मदारिज और जब वो आपकी बज़्म से उठकर चला जाता है तो अचानक एक तारीकी सी फसल बन जाती है। जी, तो ये तो तारीकी है, हाँ, लेकिन उन्होंने जो रिवायत छोड़ के गए हैं, वो जी, इतनी बिल्कुल। रोशन, इतनी ताबनाक है कि हमें जो है उनकी कमी उस तरीके से महसूस नहीं होगी। जी, शख़्सी तौर पे तो होगी, लेकिन उनकी ज़हन, उनका काम, उनकी सोच, ये जो है हमेशा ज़िंदा रहेंगी, कम से हाँ, कम हमारी नस्ल की जी। यादों में। हम इंशाअल्लाह बहुत सारी बातें करेंगे आज इस नशिश में। साथ ही हमारे जो बहुत ही अहम नाम अदब का और ये समझिए कि न्यूयॉर्क में उनके दम से रौनक जो है मुशायरों की, कॉन्फ्रेंसेस की, वकील अंसारी साहब यहाँ मौजूद हैं हमारे मेहमानों में और शुक्रिया। मैं क्या बताऊँ नाज़रीन को जनाब वकील साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम अशफाक, कैसे हैं आप? बस जी, बहुत देखिए बहुत कैसे मौके पे मुलाकात हो बहुत रही है। बहुत जी हाँ, एक अजीब मौका है और जी, ये एक ऐसा मौका है कि मेरा ख्याल है हम सब, चाहे वो मुन्ना हो, आप हों, एक करीबी ताल्लुक रहा है और एक ऐसी शख्सियत हमारी बज़्म से उठ के चली गई कि कमी बहुत शिद्दत से महसूस हुई। और चूँकि वो अभी अमेरिका आए हुए थे और मेरी उनसे बातचीत हो रही थी 19 जो गुज़र गई 19 जून को, मेरे एक प्रोग्राम में उनको आना था, उर्दू के रस्मुल ख़त के हवाले से एक उनको तोसई लेक्चर भी देना था, तो उसपे हमारी बातचीत चल रही थी। तो 14 जून को उन्होंने कहा कि यार इसको डेट को तुम आगे बढ़ा सकते हो?
तो मैंने कहा देखते हैं, क्यों? यार मैं ज़रा अस्पताल जाना है, देखते हैं। और वो मेरी उनसे आखिरी बातचीत थी, लेकिन बातचीत होती रही उनसे, और फिर अचानक खबर मिली उनके बेटे से कि वो इस दुनिया से 15 जून को चले गए। तो बहरहाल एक दचका है, और हम सब जी, गो के तैयार नहीं हों, लेकिन हमें तैयार थे। जी। और एग्जैक्ट सबसे बड़ी हकीकत ये है कि जाना तो सबको है, लेकिन कुछ शख्सियतें जब चली जाती हैं, बहुत बड़ा खला पैदा हो जाता है। ऐसा लगता है कि जैसे सुनसान हो गया सब, और जैसे सैने अदब समझे अब तो सुनसान हो ही चुका है। जहाँ तक नारंग जी की, ज़ाहिर है उनका जिस काम का ताल्लुक़ है, उसको तो हम समेट ही नहीं सकते एक नशिस्त में या एक गुफ्तगू में। लेकिन उनकी जो आज मैं चाह रही थी कि हम ज़्यादातर वो यादें शेयर करें कि वो जब अमेरिका आते रहे और उनके साथ हमारा जो वक़्त गुज़रा, और उन्होंने मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंसेस में, वो ज़ाहिर है माशाअल्लाह कॉन्फ्रेंसेस की एक तरह से रौनक हुआ करते थे। तो उस हवाले से हम बातें करेंगे, उनके काम के हवाले से भी बात करेंगे। बिलाशुबा। तो मैं ये पूछना चाहूँगी अशफ़ाक़, आपने माशाअल्लाह कनाडा में बहुत बड़े-बड़े प्रोग्राम्स किए, कॉन्फ्रेंसेस की, तो उस वक़्त मेरे ख़्याल में वो इब्तिदाई दौर था जब नारंग साहब यहाँ तशरीफ़ लाते थे। तो उस दौर के बारे में आप क्या बताएँगे? देखिए, नारंग साहब वैसे तो अमेरिका में 60s में आ गए थे पढ़ाने के लिए विस्कॉन्सिन यूनिवर्सिटी में, जी, और इंडिया से पहली दफ़ा अमेरिका निकले, तो उस ज़माने में बहुत बड़ी पोस्ट होती थी जो, और नारंग साहब यहाँ थे। तो 60s में थे, अगर वो यहाँ रहते फुल फ्लेज प्रोफेसर भी हो जाते, और सब कुछ उनको अमेरिका में जो माशी मादी ज़रूरियात पूरी हो सकती थी वो हुई। लेकिन मैं चंद लोगों में खुश हूँ, जिसमें गोपी चंद नारंग साहब हैं, इफ्तिखार आरिफ साहब का भी नाम लूँगा। ये वो लोग थे जो अब जब यहाँ थे तो एस्टेब्लिश थे, लेकिन ये छोड़ के वापस चले गए। तो जी, ये जो वापस गए, ये एक इनका विज़न था। हर आदमी ये इसमें नहीं होता कि ठीक है, जो आराम ज़िंदगी मैं गुज़ार रहा हूँ, और 60s का अमेरिका तो फिर वाक़ई आराम तो आप जानते हैं, वकील अंसारी साहब पुराने यहाँ रहने वाले हैं, आप भी, क्या था। लेकिन उन्होंने एक बिल्कुल। बहुत बड़ा फैसला किया कि मैं वापस जाता हूँ हिंदुस्तान। वापस क्यों गए? हुँ, हुँ, उर्दू के लिए। हुँ, और ये उर्दू की मोहब्बत उनको बचपन से मिली थी। जी, देखिए, गोपी चंद नारंग को हम कहेंगे कि ये जो एक तल्ख़ हकीकत है कि तक़सीम के वक़्त से पहले पंजाब में उर्दू के जो मुस्लिम और गैर मुस्लिम, सिख, हिंदू, ये सब लिख रहे थे। तक़सीम के बाद ये लड़ी टूट गई। अब जो है कोई बड़ा नाम जो है गैर मुस्लिम का उर्दू के हवाले से नज़र नहीं आता। गालिबन ये आखिरी नाम है। गुलजार साहब रह गए उस नस्ल के, जो सताली से पहले सत्यपाल आनंद, चंद लोग हमारे सीनियर रह गए, लेकिन जो बड़ा नाम था उसमें गोपी चंद नारंग साहब का था। अब नारंग साहब के बारे में देखें कि इन्होंने फैसले वो किए जो मुश्किल फैसले थे। जिंदगी में लोग आसानी फराहम करने के लिए फैसले करते हैं। नारंग जा साहब जब तकसीम के वक्त हिंदुस्तान गए, तो वहाँ उर्दू की जो सूरत हाल थी उसके बारे में बताना गैर ज़रूरी है। उर्दू वहाँ से हट चुकी थी, हिंदी को नेशनल राष्ट्रभाषा बना दिया गया था, और कोई मुस्तकबिल नहीं था। उस वक्त यानी 47 के बाद 50s में नारंग साहब ने उर्दू को अपना सब्जेक्ट बनाया। उन्होंने मास्टर्स किया उसमें, फिर फारसी में उन्होंने किया, और विजन था उनका कि नहीं, ये ज़बान ज़िंदा रहेगी, ये तहज़ीब ज़िंदा रहेगी, और मुझे इसमें ही काम करना है। फिर उन्होंने जो पीएचडी का जो उनका टॉपिक था वो था उर्दू शायरी में तहज़ीब, हिंदुस्तानी तहज़ीब अनासिर। वो ये बताना चाहते थे कि उर्दू का ताल्लुक इस सरजमीन से कितना गहरा है, और इसे, जी, ये ज़बानी नहीं थी, अमलन उसका सोच का भी, जैसे वकील अंसारी साहब ने कहा कि आखिरी गुफ्तगू जो की तो क्या रस्म खत्म में बात करना चाहता हूँ, जिंदगी से मौत तक के सफर में उर्दू से उनका राब्ता रहा। अब यहाँ पर जब वो पहुंच गए तो ज़ाहिर है कि उनको ज़हीन आदमी थे, जो तालीमी जो करियर था वो तो अच्छा था ही, उसके बाद वो दिल्ली यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हुए, सब कुछ हुआ, और अब इनको मौका मिलता है अमेरिका आने का।
جی 60s میں امریکہ آنے کا بہت بڑی بات تھی. وسکونسن میں آتے ہیں اردو کو درس و تدریس کے لیے، مگر چند سال بعد انہوں نے احساس کیا کہ کچھ اور وہ چاہیے اس وقت میرے بیان کے لیے. یہاں میں رہوں گا تو میں بس لوگ بھول بھال جائیں گے، جو کہ اس زمانے میں کوئی دیکھے نہ سوشل میڈیا تھا، نہ انٹرنیٹ تھا، کچھ چیزیں نہیں تھی، خط بھی مہینوں میں آتے تھے. تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ نہیں، میں تو منظر سے ہٹ جاؤں گا اور مجھے تو اردو کے ساتھ جینا ہے، مجھے ڈالر کے ساتھ نہیں، مجھے اردو کے ساتھ جینا ہے. تو وہ وہاں دوبارہ چلے بہت گئے. خوب. وہی جو خدمت والی بات ہے نا، خدمت کا جیسا یہ کہ ہم پوری دیکھ رہے ہیں زندگی. کہ 60 سے زیادہ غالباً ان کی کتابیں آئیں، ہاں میں 60 سے تو زیادہ وہاں کیونکہ کتابیں تو وہ یہاں پہ بھی لکھتے، ہاں کیونکہ عالم آدمی تھے نا. جی عالم آدمی تو کہیں بھی رہے، اس کے لیے تو کوئی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن میرا کہنے کا مقصد ہے کہ یہ فیصلہ کہ سب آل جو معاشی زندگی کو تج دے کر اس طرف پھر دوبارہ ہندوستان میں گئے، اور یہ ان کا صحیح فیصلہ تھا. ہاں، حالانکہ اس نے بظاہر یہ ان کو قربانی موقع، لگتی ہے، اس لیکن ایک فیصلے نے ان کو جو ہے ان کا رخ متعین کر دیا. اب وہ ہندوستان میں جو انہوں نے جو پی ایچ ڈی کا ان کا تھا ہندوستان میں اردو میں ہندوستانی تہذیب کے عناصر، اصل میں جو ان کا یہ پی ایچ ڈی کا تھیسس تھا، یہ ان کی زندگی کا تھیسس تھا. جی وکیل صاحب، ہم نے ان کو، آپ نے، ہم سب نے، مونا آپ نے بھی کتنی جگہ سنا، جب بھی اردو کے حوالے سے کوئی گفتگو کرتے تھے تو اس کی بنیاد پر ان کی نظر ہوتی تھی، اس کے محاوروں پر ان کی نظر ہوتی تھی. اور ان کی اسی سلسلے میں سب سے پہلا جو ہم جب طالب علم تھے 72 میں، تو سب سے پہلا کام ہماری نظر میں آیا ان کا، اور پاکستان میں ظاہر کہ جانتے تھے کوئی شخص گوپی چند نارائن، ہم سمجھتے کو بہت بزرگ شخصیت ہوگی، جی تو وہ تھا ان کا ہندوستانی قسم سے ماخوذ اردو کی مثنویاں. جی ہم نے اس طرح دیکھا کہ جب مثنوی میں تو ڈیٹیلز ہوتی ہے، پان تک لگانے کا تو ذکر ہوتا تھا، کل پھر ملیں گے اس تک کا تو ذکر ہوتا تھا، چھوٹی چھوٹی باتیں غزل میں نہیں ہو سکتی تھی. بالکل انہوں نے لامتناہی مثنوی کو، سلسلہ. جی مثنوی کا جی انتخاب کیا. دیکھیں ذہانت کی جی بات دیکھیے. اور وہ کام اپنی نوعیت کا پہلا کام تھا، اہم کام تھا. اور آج بھی اردو مثنوی پہ جب آپ کوئی کام کریں گے اس کے تہذیبی حوالے سے خصوصاً، تو نارنگ جی صاحب کے ریسرچ کے بغیر ایک قدم آگے نہیں بڑھ سکتے. اتنا بڑا پہاڑ تھا. جی اب ہم آتے ہیں اپنے وکیل صاحب کی طرف. میں جہاں تک سمجھتی ہوں کہ وکیل بھائی آپ کی بہت یادیں، بہت ہی پیاری یادیں جو ہیں ان سے وابستہ ہیں. تو آپ کا یہ سلسلہ جو ان سے ایک تعلق کا تھا وہ کب شروع ہوا، اور آپ نے بحیثیت انسان ان کو کیسا پایا، اس بارے میں چاہتی ہوں آپ کچھ بتائیں. جی لیکن جیسے ذکر کیا اشفاق نے، اور بہت خوبصورت طریقے سے ان خدمات کا، اردو خدمات کا، ان کی شخصیت کا احاطہ کیا، تو بیسیکلی تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ شخص اردو کے لیے جیا اور واقعی ثابت کیا. اب جیسے ذکر ہوا کہ میری ملاقات کا، تو اسی طرح ایک کانفرنس میں کہیں پہ ملاقات ہوئی. اس کانفرنس میں میں موجود تھا اور ڈاکٹر تقی عابدی بھی تھے. تو وہاں پہ somehow ان سے جو بات چیت تھی اس کا یہ ہوا کہ امریکہ میں جو اردو ہے اور یہاں بستیاں بس رہی ہیں، لیکن وہ کام نہیں ہو رہا جو ہونا چاہیے. تو اس سلسلے میں، کام کے سلسلے میں جب ان سے مشورہ ہوا تو وہ ہم نے اردو کانفرنس شروع کی. اور اردو کانفرنس کا جو مقصد تھا وہ مل کے بیٹھنا تھا. تو وہ 5-7 ہم نے اردو کانفرنسز کی، لیکن اس میں پتہ چلا کہ ان کی طبیعت کتنی حلیم ہے، کس طرح بیٹھ کے بات کرنا، سمجھانا، کس طرح مہرے اپنے، کون شخص اس پہ بول سکتا ہے، کون اس پہ بول، جدیدیت کیا ہے، ما بعد جدیدیت کیا ہے، اچھا کون شخص جو ہے موضوع رہے گا اس موضوع کے لیے. تو یقین طور پر انہوں نے انگلی پکڑ کے مجھ جیسے آدمی کو تو سکھایا. اور اس سے کانفرنس بھی ہماری بڑی اچھی ہو، 3 روزہ کانفرنس، چاہے وہ ٹورنٹو میں ہو، نیو یارک میں ہو، لندن میں ہو، شکاگو میں ہو. تو یہ کانفرنس کے اندر ان کی، کہتے ہیں نا آپ سفر ساتھ کیجیے تو پتہ چلتا ہے. تو میری خوش قسمتی کہ وہ اور ان کی فیملی بعض دفعہ میرے گھر پہ بھی ٹھہرے. ان کا بچہ جب یہاں پہ آیا تو نیو یارک میں کے ایک ہاسپٹل میں اس نے اپنے شروع کے 2-3 سال گزارے. تو فیملی سے بھی قربت ہوئی. ان کی بیگم صاحبہ منورما جو تھیں وہ ہماری بہن بنی ہوئی. تو وہاں انسان کا پتہ چلتا ہے کہ اس کو کتنا اپنے کام سے عشق تھا، اور ہم نے ان سے سیکھا. دیکھیے ایک ایسی چیز ہے کہ ہم لوگ تو اردو مراکز سے بہت دور ہیں، چاہے ہم ٹورنٹو میں رہ رہے ہوں یا نیو یارک میں رہ رہے ہیں یا واشنگٹن ڈی سی میں رہ رہے ہوں، ہم لوگ بہت دور ہیں.
लेकिन गोपी चंद नारंग हर साल आते थे, वो अपडेट करते थे, हमें बताते थे क्या हो रहा है, कौन क्या कर रहा है। तो इस वजह से हम भी अपडेट होते रहे और यकीन तौर पे ये उनकी खिदमत थी। बेशक। यहाँ तक ये है कि वो एक बड़े अच्छे इंसान के साथ कहीं पे कंट्रोवर्शियल भी थे, उनकी मुखालफत भी थी और इस सिलसिले में भी वो डट के अपनी बात पे, अपने नज़रियात पे जुड़े रहे। चंद जगहों पे हत्ता कि जो आज से 10 दिन पहले मेरी उनसे बात हो रही थी, तो उन्होंने जो मौजू चुना था बात करने के लिए वो था उर्दू रस्मुल खत। और मैंने कहा इसमें कंट्रोवर्सी होगी, तो कहले कंट्रोवर्सी से क्यों डरते हो? मैंने कहा नहीं कंट्रोवर्सी होगी, मुश्किल ये कि आप अकेले बोलेंगे, जवाब देने वाला कोई नहीं होगा। तो उस पे हंसे। तो मुश्किल ये है कि उन्होंने वो भी चंद काम किए जहां उनके नजरियात थे कि किस तरीके से देवनागरी में अगर उर्दू को मुंतकिल किया है तो उर्दू की वसअत और बढ़ेगी, जबकि लोगों का ख्याल ये कि वो नहीं अक्सर इस मौजू पे बात करते रहते थे, मैंने भी बहुत दफा उनकी ये गुफ्तगू सुनी। जी। और हमारी लंदन कॉन्फ्रेंस में भी बाकायदा ये हुई कि उसमें कुछ लोगों ने उस पर एतराज भी किया कि उर्दू की रूह मर जाएगी अगर रस्मुल खत बदल दिया तो। लेकिन ये टॉपिक्स को टच करना और इस पे बात करना कोई बुरी बात नहीं है। और कुछ लोगों ने ये भी कहा कि चंद ऐसे टॉपिक हैं जिनको कोई दबे हुए तो दबा रहे, उनको ना किया जाए। तो गोपी चंद नारंग ने जिहाद किया, उर्दू की लड़ रहे और बड़े सुरखरू, देखिए उनमें असबियत की थी। एक बड़ी मिसाल ये है कि कौन ऐसा शख्स है जो कि हिंदुस्तान की हुकूमत उनको पद्म भूषण दे और पाकिस्तान की हुकूमत उनको सितारे इम्तियाज दे। तो वो दोनों जगहों पे जो उर्दू के सफीर थे, दोनों जगह पे बड़े कामयाब। अब ऐसा कौन है, बिल्कुल। जैसे अशफाक ने कहा, अब कोई है नहीं उनके बाद जो जिसमें इतनी सलाहियत हो। तो यकीन तो अगर हम उनका नोहागरी करते हैं तो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। जी। वकील भाई, मैं जो जहाँ तक मुझे उनकी यादें जुड़ी हुई हैं, तो मेरा तो है कि बहुत खूबसूरत सा एक इत्तेफ़ाक हुआ, जो मैं अशफाक को भी बताना चाह रही थी, कि ये 93 की बात है जब पहली दफ़ा मेरी नारंग जी से मुलाकात हुई। तो वो कोई प्रोग्राम था जहाँ पे वो बोल रहे थे, कुछ बातें कर रहे थे अपनी। मेरे ख़्याल में डिनर था मुशायरे से पहले, अलीगढ़ का कोई मुशायरा था। तो उन्होंने मैं पहली दफ़ा मिली थी, मुझे बस ये मालूम था बहुत बड़े स्कॉलर हैं, बहुत अच्छी बातें करते हैं, हमें सुननी चाहिए उनकी बातें। तो बड़ा मज़ा आ रहा था, एक तो ये कि उनका मीठा लहज़ा, उनकी उर्दू मैंने पहली दफ़ा सुना था उनको, तो मैं उसी में जैसे एक तरह से गुम थी उस खुमार में, उनके लहज़े के। तो उन्होंने अचानक एक ज़िक्र किया मौलाना अहमद सईद का। दिल्ली की जो तारीख़ी शख्सियत थी कि मौलाना अहमद सईद जो हैं वो कांग्रेस के एक लीडर थे और उनके कारनामे बताए। मैं चौंक उठी क्योंकि मौलाना अहमद सईद जो थे वो मेरे वालिद के ताया थे। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हुई कि नारंग साहब उनका ज़िक्र कर रहे हैं। तो जब वो तकरीब ख़त्म हुई तो मैं गई उनके पास और मैंने कहा, नारंग जी आपने जो अभी जिस शख्सियत का ज़िक्र किया है वो मेरे वालिद के ताया थे। वो इतना खुश हुए, कहेंगे अच्छा तुम उस फैमिली से हो। तो वो उसी वक़्त मेरा उनसे कहीं एक नॉट जो होती है ना, एक ताल्लुक़ की, दिली ताल्लुक़ की। तो फिर उन्होंने बताया कि वो पूरी फैमिली को जानते हैं और एक अरसे से जानते हैं और बहुत उन्होंने एप्रिशिएट किया कि एक बहुत ही पढ़ी-लिखी और माशाल्लाह ऐसी फैमिली जिसका तारीख़ में नाम है। वो मेरा पहला उनसे राब्ता था और उसके बाद वो जुड़ गया। फिर उसके बाद ऐसा हुआ कि मैं एक टीवी प्रोग्राम किया करती थी आवाज़ के नाम से, तो उनका मैंने इंटरव्यू किया। आप यकीन करें कि वो पहला ऐसा इंटरव्यू था कि जिसमें मैं बहुत नर्वस थी। आम तौर पे जैसे होता है शख्सियात का, तो भई पहले से आपने अपना होमवर्क कर लिया, बैठे इंटरव्यू कर लिया मुख्तलिफ़ अदब की शख्सियतों का। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या सवाल करूँगी उनसे, इतने बड़े वो स्कॉलर हैं और कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझसे कोई गलती हो जाए हो। लेकिन उन्होंने मेरे लिए आसानी पैदा की। उनका जो रवैया था और उनका जो हम्बलनेस मैं कहूँगी कि वो इतने ही वाज़ सो हम्बल कि उन्होंने मेरे लिए आसानी पैदा कर दी कि मैं उनसे बातें कर सकूँ। तो मेरे ऊपर जो छाप थी उनकी उस शख्सियत की थी जो आखिर तक रही। तो हाँ, बस यही खूबसूरत बात है कि वो आदमी को इतना कंफर्टेबल कर लिया करते थे और इस जी, खूबसूरती से उसकी सलाहियतों को उजागर करते थे कि आपको पता नहीं हो चलता कि आपका करेक्शन भी हो रहा है और साथ-साथ आप काम भी कर रहे हैं। अगर देखो कि मेरे साथ ये था, चूँकि मैं यहाँ न्यूयॉर्क में एक्टिव था, तो एक मशवरा हमेशा
साथ मिलके काम करो, देखो इसके साथ मिलके काम करो, उसके साथ मिलके काम करो। जब हमने एक दफा उनका जश्न किया डॉक्टर गोपीचंद नारंग का, तो टोरंटो में भी अशफाक उसके इंचार्ज थे, तो टोरंटो में भी जश्न बहुत अच्छा हुआ। क्या प्यारा जश्न था उनका, और कैसे बड़े बड़े लोग थे कि एक तरफ मोहसिन भोपाली हैं, हिमायत अली शायर हैं, अमजद इस्लाम अमजद हैं, पीरज़ादा कासिम, और उन पे बोलने के लिए हुआ ये है कि वो उन्होंने हमेशा दोनों मुल्कों को और दो अफराद को जोड़ के रखा और साथ मिलके काम करने पे नसीहत करते रहे। उस सिलसिले में माशाल्लाह वो कामयाब भी रहे, बहुत कामयाब भी रहे। चंद जगहों पे ऐसा जरूर होता था क्या, एक मासाना चश्मक तो होती है हमारे शहर में, जैसे भाई आप उनको क्यों नहीं बुला रहे जब उनका जश्न था। तो मैंने कहा वो दोनों हजरात एक साथ नहीं आते हैं, कैसे बुलाऊं। तो कहने यार देखो हक तो बनता है, इस चीज को तो बर्दाश्त करना सीखो शहर में। तो होता ये था कि वाकई उन्होंने इनकरेज किया कि एक साइड पे होकर ना बैठ जाए, जो हकदार है उसको हक दो। हाँ, और बिल्कुल, अगर वो वो हमें आके हमेशा वो बातों में ना आसानियाँ पैदा करने की यस जो है यस नसीहत करते थे। और ज़ाहिर है ये तजुर्बा अशफाक का भी रहा। अशफाक के मैंने एक बहुत ही शानदार प्रोग्राम अटेंड किया था जो अशफाक ने अरेंज किया था कनाडा में, मुझे याद है। और माशाल्लाह कौन-सी ऐसी शख्सियत थी जो उसमें नहीं थी, लेके जमीलुद्दीन अली से, आपको याद होगा अशफाक, जी, जी, जब जी। मैं और फराज साहब आए मेरी जो थे। है गोपीचंद नारंग साहब से, जैसे मैंने कहा, वैसे तालिब उर्दू के एक तालिब इल्म के, वो तो उनके काम से हुई थी अपने तालिब इल्मी के ज़माने में। उसके 10 साल बाद हुँ, सबसे पहले मैंने उनको 1980 में देखा यहाँ टोरंटो में। जी। देखा, मैं ऑर्गेनाइजिंग में आया हुआ था। वो पहली दफ़ा अमेरिका से होते हुए यहाँ से टोरंटो आए थे। और आपको पता है कि उनकी बहुत सारी चीज़ों में एक उनका सफ़रनामा भी है। हुँ, और वो अच्छा। जी, जो अमेरिका से जो टोरंटो आए, टोरंटो की पूरी सर्द मुल्क, गर्म जज्बे के लोग, और वो सफरनामा उन्होंने छपाया। उस किताब का उन्वान था सफर आशना, अच्छा। 1980 में। अच्छा, अब बिल्कुल ये था कि मैं बुनियादी तौर पर नजरियाती तौर पर तरक्की पसंद तहरीक से रुझान बिल्कुल रखता हूँ, तो मेरा उनसे मुखालफत का रिश्ता था। ठीक है जी। जी। उनको भी पता था कि मेरे जो नजरियात हैं ना हमने कभी छुपाया, ना कभी उन्होंने उसका, हमने कहा हम उनकी जो जदीदियत वाली पॉलिसी शम्स रहमान फारूकी एंड सन्स के साथ जो होता था, हिंदुस्तान में बहुत मजबूत थी। पाकिस्तान में प्रोग्रेसिव लोग छाए हुए थे, वहां पर नॉन प्रोग्रेसिव लोग छाए हुए थे। पुराने जो दो चार थे उनको आउटडेटेड कर दिया था प्रोग्रेसिव। बाकी शम्स रहमान फारूकी और नारंग साहब ने तो बड़ी वहाँ रेस करवाई प्रोग्रेसिव लोगों को। तो बिल्कुल या इल्मी सतह पे बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान में ऐसा नहीं था। पाकिस्तान में जो जदीदियत के लोग थे वो मुल्लायत की तरफ ज़्यादा बरागिब थे। वो अपना जी। उनकी चलनी जो भी बड़े नाम थे वो प्रोग्रेसिव रहे हैं पाकिस्तान हुँ, में। कुछ जो अमरीत की वजह से भी कुछ है। तो ये रिश्ता हमारा जो था कि हमें पता था कि हम नजरियाती तौर पे इनसे दूर हैं, इनके करीब नहीं जा सकते। यहाँ से गुफ्तगू शुरू होती है। अब पहली मुलाकात होती है 1980 में, फिर 81 में हमारे यहाँ ये जो पहली आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस हुई है पूरी दुनिया में अदर देन हुँ, इंडिया पाकिस्तान, वो टोरंटो में हुई 1981 में, जो मैंने नहीं कराई। वो यहाँ अंजुमन उर्दू एक होती थी उस वक्त स्टैब्लिश, क्योंकि ज़ाहिर है 1 साल हुआ था, आपको नए नए इमिग्रेंट हैं, जी जी ड्राइविंग भी आपको सही नहीं आती। बहरहाल इस शहर में हुई, किसी उन दूसरे अदारे ने कराया, अंजुमन उर्दू ने, और मैं भी शरीक था उसमें। उसमें एक मौके पे मैंने देखा जो उनकी शख्सियत का रुख सामने आया। वो अहमद फराज भी पहली दफ़ा आए थे 1981 में। जी, बिल्कुल बिल्कुल। ठीक। पहला पहला बिल्कुल मुशायरा भी निकले ही पहली दफ़ा। और आली साहब भी थे वहाँ पर। एक सेशन में जोश जोश मलियाबादी का जिक्र आ गया। जी। ऑडियंस में अहमद फराज साहब कबिला बैठे हुए थे। उन्होंने कहा जोश भी कोई शायर तुकबंद शायर दर के लगाते हुए कोई शायरी हुँ, हुँ। है, बिल्कुल घटिया तरीके कॉन्फ्रेंस में। तो अली सरदार आफी बैठे तो उन्होंने उन्होंने कहा कि नहीं फराज, तुमको ऐसी बात नहीं करना चाहिए। जोश जो है जोश है, जोश जैसे शायर उर्दू में नहीं है। और जो दो चार जुमले अच्छे बोल सकते हैं तो उन्होंने कहा नहीं, तुम उनको गौर तवज्जो से पढ़ो। तो मैंने ये देखा कि आपको एक सर्द जंग सी महसूस तो हो रही थी कि ये नारंग साहब तो नहीं चाहते थे कि ये प्रोग्रेसिव वगैरह को है, लेकिन आए हुए थे उस जमाने का मशहूर लोग, कैफी आजमी, ये सब मजा अली सब सरदार मजा। जाफरी वगैरह। लेकिन जो कैरेक्टर की बात नारंग साहब के लिए मैं ये कर रहा हूँ, नारंग साहब वहां खड़े होकर मैं ये तवक्को कर रहा था कि वो फराज साहब का साथ दे देंगे। हालांकि फराज साहब कट्टर प्रोग्रेसिव आदमी,
لیکن اس پہ ڈسپیوٹ ہوتا ہے. خیر اختلاف تو بڑے لوگوں کی نارنگ صاحب نے بھی ہمارے علی سردار جعفری کے بات کو انڈورس کرتے ہوئے فراز کی تنبیہ کی کہ نہیں، جوش کے بارے میں جو بات آپ یہاں کہی گئی ہے وہ مناسب نہیں ہے. جوش اردو کے بہت بڑے شاعر ہیں. تو میں نے دیکھا کہ نہیں، نظریاتی اختلافات اپنی جگہ، لیکن ادب کے میں اس کی قد و قامت اور اس کے معیار کا اختصاص کوئی جو ہے ناانصافی نہیں. وہ الگ چیز ہے، اور جی. یہ آنےسٹی کے بغیر نہیں ہوتا. جی. چنانچہ پھر میں تھوڑا سا میرا دل ان کی طرف راغب ہوا، تھوڑا سا راغب ہوا. پھر اس سلسلہ چلتا رہا. پھر میں ان کے اور قریب ہوتا. پھر میں نے ان کے یہاں فائنڈ آؤٹ کیا کہ ان کے یہاں ہم ٹھیک ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ ترقی پسند تھے، لیکن جی. میں نے کہا دوسرا اینگل میں دیکھوں کہ یہ جو تھے لبرل تھے اپنی سوچ میں. چنانچہ پوری ان کی تحریک اٹھا کے دیکھا، کہیں متاثر جملہ نہیں ہے. مخالفت اپنی جگہ، مگر مخالفت برائے مخالفت تھی ادب کی. تو ان کیا میں نے دیکھا کہ نہیں، یہ آدمی تو بہت روشن خیال ہے، یہ تو ہندو مسلم تہذیب کی بات کرتا ہے، یہ شخص تو ہندوستان کی جڑوں میں تہذیب اس کی بات کرتا ہے. یہ شخص جو ہے ریئیکشن نہیں ہو سکتا، گروپ میں تو ہو سکتا ہے جدید، لیکن اپنے رویے میں اپنے میں. چنانچہ ان کے آنے قرآن کا مطالعہ کیے. وہ تو لوگ جو ہمارے اردو کے بڑے تھے، جو نان مسلمس تھے، جیسے مالک رام تھے، گوپی چند نارنگ تھے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسلام کا بھی مطالعہ کیا ہے، اس کا مطالعہ کیا. ایک صاحب یہاں کہنے لگے کہ ہمارا ایک پروگرام ہے تو بہت پیارے، کہنے لگے بھائی اشفاق صاحب یہ تو آدمی ہندو ہے، یہ تو جو باتیں اسلام کے تھی. تو میں نے کہا بھی جانتے ہیں کہ نہیں، تو ہم سے زیادہ جانتے تو یہ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے. میں نے کہا یار تم اپنا تعصب ہر جگہ لیے بیٹھے ہو. او بھائی وہ جانتا ہے، نالج ہے اس کی. یہ تو کوشچن نہیں کریں گے کہ تم ایسا کرو، تم تھوڑے کپڑے ایسے کیوں نہیں پہنتے جیسے تم پہنے ہو، بولتے ایسے کیوں نہیں ہے. تو ان کے یہاں لبرل مفکر تھا. یہی ہوا کہ وہ روشن دماغی جو ایک میں جز ہونا اس پر چاہیے. بات کروں گا. لبرل رویے کی وجہ سے ہی وہ آہستہ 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 جب آپ لوگوں کی ملاقات ہوئی 90s وغیرہ میں، تو وہ شمس الرحمان فاروقی کی جدیدیت کی تحریک سے بالکل الگ ہو چکے تھے. آخر وقت تک کبھی اس طرف نہیں گئے. یہ ان کا لبرل پروگریسو بھی نہیں تھے، لیکن رویے میں لبرل تھے. چونکہ لبرل تھے رویے میں، لہٰذا ان کے آپ کوئی ایسی بات نہیں دے سکتے. پھر ہم نے ان کا یہاں پہ یادگار جب لگا تو ان کو موضوعات دیے. پھر دیکھیے یہ 81 میں تو انہوں نے سفر آشنا کتاب لکھی، اس کے بارے میں ہر سال آتے تھے اس وقت. 82 میں جب بلایا گیا تو انہوں نے واقع کربلا اردو میں واقع کربلا کا استعارہ، پورا کتاب تھا یہ. اس سال انہوں نے بڑا پورے مضمون کیا تھا، تھیسس تھا پورا، ایک شخصیت 1.5 گھنٹے وہ انہوں نے کراچی میں، لندن میں اور پھر ٹورنٹو میں بھی ایک سے. پھر ٹورنٹو میں پھر نے کہا یہ تو بہت اچھے بولنے والے ہیں، کیونکہ دیکھیں ہر آدمی عالم تو ہر آدمی ہوتا، جو بڑے بڑے لوگ جو پڑھتے رہیں گے عالم ہے، لیکن بعض عالم تو 2 جملے بھی نہیں بول سکتے، شائی ہوں گے، بولنے کی صلاحیت کم ہوتی ہے، بعض لوگوں کو بڑی اچھی ہوتی ہے. قدرت نے ان کو ایسی صلاحیت دی تھی کہ عالم بھی اور اپنی بات کو کمیونیکیٹ کرنے والے، ابلاغ کا بھی اس کو بادشاہ بنا دیا. جیسا وہ بولتے تھے، چند ہی لوگ علی سردار جعفری، ڈاکٹر محمد حسن وغیرہ، فرمان فتح پوری بول سکتے تھے اس مزاج سے اسپونٹینیسلی. وہ صلاحیت. اور نارنگ صاحب کی صلاحیت دیکھیں کہ ہندوستان پاکستان کے تعلقات میں ان کو پاکستان آنا نہیں ہوا. 1980s کے ارلی میں وہ پاکستان پہلی دفعہ ہے. نارنگ صاحب آئے ہوئے تھے، میں بھی اتفاق سے پاکستان گیا ہوا تھا. 1983 یا 84 کی بات ہے. سم ہاؤ اسلام آباد میں ان کو موقع ملا کہ وہ ٹیلی ویژن پر خطاب کریں. ٹیلی ویژن پہ جب خطاب کیا تو ان کا انٹرویو کیا پروفیسر فتح محمد ملک نے. آدھے گھنٹے کا پروگرام تھا. اس زمانے میں ایک ہی ٹیلی ویژن ہوتا تھا. نیکسٹ ڈے میں کراچی میں تھا، میں تو نہیں، وہ اسلام آباد میں کیا ہوگا. جب براڈ کاسٹ ہوا انٹرویو تو میں کراچی میں تھا. ٹاک آف دی ٹاؤن تھی کہ بھائی یہ کون آدمی بولا تھا، تو اس کی تو زبان میں جو مونی ہے. پہلی دفعہ کا یہ کون آ گیا، ایسا جیسے فلمی دنیا میں دلیپ کمار کا نام ہوتا ہے نا، کچھ ایسا. پریس کلب گیا ہوں، یار تم نے سنا یار وہ نارنگ کیا بولتا ہے بھائی. میں یہ نہیں جگہ پہ جاتے تھے آپ، ریڈیو پاکستان کراچی، ٹیلی ویژن اور پریس کلب، ان جگہوں پر اور 2-4 ادبی محفل میں کوئی ایسی محفل نہیں تھی جہاں کا ٹاپک یہ نہ ہو کہ مغل اعظم جو ہے کل نارنگ صاحب نے دکھلا دی. یہ سچ شخصیت ہوتی ہے بولنے کی.
اور اس کے بعد بالکل وہ تو یہ ادب کے دلیپ کمار ہو گئے نا وہ ادب نہیں ہے تو بہت جگہ صلاحیت الگ ہے. آپ ہوں گے قابل آدمی، بڑے بہت بڑے بڑے قابل پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، لیکن اس کو بیان کر دینا، یہ حسن خطابت، یہ ایک الگ کوالٹی تھی. تو نارنگ صاحب میں ایک کوالٹی تو عالم ہوئے، ایک چیز ان کو آپ کرتی ہے، ایک فائدہ اور لگتا ہے کہ وہ بولتے بہت اچھا تھے. کل کچھ بے شک اس میں کوئی شک نہیں، بلکہ میں نے انہیں اکثر دیکھا ہے اپنا کہ یہ ڈاکٹرس کے جو مشاعروں میں وہ آتے تھے تو خاص طور پہ ان کو بڑے پیار اور بڑے اس سے بلایا جاتا تھا، اور ان کا نام ہمیشہ یہ ہوتا تھا کہ نارنگ صاحب کو آنا ضروری ہے. بہت پروگرامس میں وہ آئے ہیں اپنا، کہ صرف ان کا ایک لیکچر جو ہوتا تھا نا اس کے لیے ہال بھر جاتا تھا. دیکھیے آپ نے یہ آپ مونا ذرا سے پہلے کے زمانے کی طرف ہم جاتے ہیں. ہمارے طالب علم کے زمانے میں مشاعروں میں تقریر بازی نہیں ہوا کرتی تھی، نہ کوئی کسی کو بلا کے، نہ کوئی کانفرنسز ہوتی تھی. یونیورسٹی وغیرہ میں سیمینار ہوتا تھا، ناٹ اے سنگل. میں 1980 تک کراچی میں رہا ہوں، کوئی کانفرنس نہیں جس میں تقریر ہے. نارنگ صاحب کی گفتگو کی شیرینی نے مشاعروں کے ساتھ ساتھ نثر نگاروں کو اور جو غیر شاعر تھے ان کو بھی مشاعروں میں انوائٹ کرنا شروع کر دیا. اور یہ کانفرنسز کی جو بنیاد پڑی 80s میں، یہ اگر نارنگ صاحب جیسے بولنے والے نہیں تھا، کسی کے پاس وقت نہیں تھا جو کانفرنس ان کی شخصیت. اور بعد میں جو یہ کانفرنس کا ذکر کر رہے ہیں نا اشفاق، تو مجھے ایک کانفرنس یاد آ گئی جو میں نے اٹینڈ کی تھی. فیض احمد فیض کے اوپر تھی وہ کانفرنس، جس کی ایک تصویر بھی یہاں موجود ہے. یہ بہت ہی یادگار کانفرنس تھی، اور میرے خیال میں یہ آخری کانفرنس تھی جو ہم نے نارنگ صاحب کے ساتھ اٹینڈ کی تھی. میرے خیال میں یہ بتائیں گے اپنے وکیل بھائی جی کہ یہ جو کانفرنس تھی نیو یارک میں، یہ کس سن میں ہوئی تھی؟ یہ ہوا تھا 2011 میں جی. اور یہ فیض احمد فیض کے 100 سالہ جشن تھا. اس میں آپ منیزا کو بھی دیکھ رہے ہیں، اور میرے ساتھ گوپی چند نارنگ کھڑے ہیں، اور ہم کانفرنس کا افتتاح کر رہے ہیں یہ شمع جلا کے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈاکٹر تقی آبدی ہیں، میں ہوں، خلیل ہیں. تو یہ کانفرنس جو تھی ایک بڑی یادگاری کانفرنس 3 دن ہوئی تھی. میں ذرا سا بات کو، اشفاق کی بات کو آگے بھی بڑھاؤں گا، ان کی زبان کی شیرینی. اور یہ تو تمہیں یاد ہوگا کہ جو ڈاکٹروں کے مشاعرے ہوا کرتے تھے اپنا کی تنظیم کے تحت، تو ان مشاعروں کا منتظم میں رہا ہوں تقریباً 10-12 سال، کہ جب بھی شاعر آتے تھے تو میں اس میں انتظام میں ہوتا تھا، یہ ہماری ٹیم ہوتی تھی. تو ایک ایسا بھی وقت آیا کہ جہاں گوپی چند نارنگ صاحب کو ہم جب پہلی مرتبہ لے کے گئے تو ہوتا یہ تھا کہ، اور جیسے تم جانتے ہو سسٹم کو، کہ ایک طرف گانے چل رہے ہیں تو دوسری طرف مشاعرہ چل رہا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اس زمانے میں ابرار الحق بہت مشہور تھے گانے کے حوالے سے، پاکستان کے ابرار الحق، اور ان کا فنکشن چل رہا تھا کوئی دو ہال چھوڑ کے، اور پھر یہاں پہ جناب ان کو بھی بولنا تھا ایک مشاعرے کے لیے. جی. اور یہ شاید میں ایک ثبوت کے طور پہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں تھوڑا سا یقینی تھا کہ یار یہ چیز جچے گی نہیں جچے گی، اور یہ پہلی بات ہو رہی ہے. گوپی چند نارنگ صاحب نے جب بولنا شروع کیا تو ہمارے پاس ہال میں 400 کرسیاں تھیں جو تقریباً نہیں بھری تھی، 300، پھر وہ بھرنا شروع ہوئی، پھر وہ ہوا. تو مجھے یاد ہے کہ اس سے زیادہ جو ڈاکٹرز تھے وہ ان کی تقریر سننے کے لیے زمین پہ بیٹھ کے اور چاروں طرف بیٹھ کے، اور گوپی چند نارنگ نے مجھ سے پوچھا کتنا وقت ہے، میں نے کہا 40 منٹ. 40 منٹ کے بعد جب میں نے دیکھا ہال بھرا ہوا ہے، وہ چھائے ہوئے ہیں، تو انہوں نے مسکرا کے میری طرف دیکھا گھڑی اٹھا کے کہ میرے پاس کچھ ٹائم اور ہے. تو لوگوں نے نہیں، آپ بولیے بولیے بولیے. گھڑی رکھ کے لیکچر دیتے تھے، وہ اپنے پیپر بھی رکھتے تھے، گھڑی بھی سائڈ میں رکھتے تھے، گھڑی سائڈ میں رکھتے. یہی تو نے گھڑی اٹھا کے دیکھا، اور مطلب مجھے بالکل اور وہ مسکرا کے میری طرف دیکھا، اچھا تو ختم کروں انصاری صاحب. اب انہیں پتا تھا کہ وہ ختم، لوگ چیخ اٹھیں گے، اور لوگ چیخ اٹھے. تو ان کی محبت کا، ان کی بات اور شیرینی جو دل میں اتر جانے والی باتیں تھیں، جو اشفاق نے بات کہی نا کہ بہت سارے لوگ بڑے عالم ہیں، فاضل ہیں، اب میں نام نہیں لینا چاہتا، اور لیکن گفتار جو تھی نا نارنگ جی کی، وہ کہیں ہمیں اب وہ ملے، ایسا تو نہیں ہے کہ نہیں ملے گی، لیکن ہم اس نسل کے لوگوں کے میں نہیں، شاید نہیں مل سکے جس میں. اور انہوں نے ایکسل کیا. تو میں نے کہا تھا 2 چیزیں انہوں نے اردو کو فائدہ پہنچایا. پہلا تو انہوں نے فائدہ یہ پہنچایا کہ
مشاعرے کے ساتھ ساتھ نثر کا سلسلہ بھی شروع ہوا. یہ نارنگ صاحب سے پہلے دنیا میں کہیں نہیں تھا. نمبر 1. ایک اور چیز جو انہوں نے کی اردو ادب میں، جو اس کی طرف لوگ توجہ دے رہے ہیں، وہ کتابوں کو مرتب کرنے کا حسن. دیکھیے 1976 سے پہلے مرتب کتابیں اس شکل میں نہیں آتی تھی جو نارنگ صاحب نے کی. نارنگ صاحب نے کیا دہلی میں، جب وہ جامعہ میں تھے تو انہوں نے وہاں سیمینار کیا اردو افسانے کی روایت، اور 3 دن کا وہ سیمینار تھا. اس وقت ہندوستان کے وزیر خارجہ تھے اٹل بہاری واجپئی، ان کا صدارتی خطبہ تھا بالکل. جس میں وہ چھپا ہوا ہے. وہ خود اور بھی وہ شاعر، اٹل بہاری واجپئی خود بھی شاعر تھے جی اور جی ہاں، اردو ان سے کو بلایا واسطہ تھا نا. رکھتا. 800 صفحے کی 2 کتابیں انہوں نے مرتب کی اردو افسانے پر. وہ مکمل آپ پڑھ لیں تو پھر آپ کو اور کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس کے بعد پھر انہوں نے 1974 میں میر انیس کی 100 ایئرز ہو رہے تھے 1974 میں، تو وہاں انیس سیمینار کیا، اور ان سیمینار کے مضامین کو اپنے مقدمے کے ساتھ شائع کیا. تو یہ روایت نارنگ صاحب کی اپنی A to Z جو ہیں بہت کم کتابیں ہیں. زیادہ کتابیں وہ جو مرتب کی انہوں نے. مثلا یہ جیسے اردو افسانے پہ 2 کتابیں ہیں نارنگ صاحب، مرتبہ نارنگ صاحب ہیں. اب تو لوگ لکھتے بھی نہیں مرتبہ، روایت ختم ہو، خود ہی اپنا نام لگاتے ہیں جیسے کہ ان کے اور اپنے. اس سے زیادہ دیکھو تو جو ساہتیہ اکیڈمی میں جب وہ ڈائریکٹر ہوئے تو کیا انہوں نے کس طرح اردو کو لے کے آئے پوری اس تنظیم کے اندر، اور کیا اچھے اچھے اردو کانفرنسز کی نئی دہلی میں. تو یہ ایک نہیں روایت ڈالی، دیکھیں روایت نہیں تھی، روایت ڈالنا بڑی چیز ہوتی ہے. جی دیکھیے آپ کانفرنس کر رہے ہیں، ہم بھی کر رہے ہیں، بہت بات ہے، لیکن ہم جو لوگ پہلے کر چکے ہیں وہ روایت کیا ڈال گئے ہیں. یہ 2 روایتیں نہیں تھیں نارنگ صاحب سے پہلے. یہ ایک نام آپ نہیں بتا سکتے مجھے جو ایسا بلکہ ہو. مجھے یہاں پہ وہ کتابوں کی بات ہو رہی ہے تو مجھے یاد آ رہا ہے، اشفاق آپ کو بھی یاد ہوگا کہ جب ایک دفعہ آپ کے یہاں پروگرام تھا، میں اور فراز صاحب یہاں سے میری لینڈ سے ہم لوگ گئے تھے، اور اس وقت ہم کو ہوا یہ تھا کہ نارنگ صاحب تو آلریڈی موجود تھے ٹورانٹو میں آپ کے پاس، لیکن ان کی کتابیں یہاں رہ گئی تھیں بہت ساری، تقریباً 2 بڑے اسٹیک تھے، اور وہ بیچارے بے چین تھے کہ ان کی کتابیں کیسے پہنچیں گی. تو پھر اشفاق کا فون آیا کہ بھئی نارنگ صاحب کی کتابیں اگر ممکن ہو تو آپ لوگ لا سکتے تو لے آئے. خیر وہ ہم نے لے لی کتابیں. جب ہم ایئرپورٹ پہ اترے تو عالم یہ تھا کہ ایک کتابوں کا اسٹیک فراز صاحب نے اٹھایا ہوا تھا، ایک کا میں. تو فراز صاحب کہتے ہیں، وہ ان کی عادت ہی نا ہنسی مذاق کرنے کی، تو کہتے بھائی نارنگ کا آدھا بوجھ تم اٹھا لو، آدھا میں اٹھا لیتا ہوں. پھر اس کے نہیں بعد آپ ہم باہر کتابوں آئے کی تو اشفاق کھڑے تھے، ہم نے کہا بھائی نارنگ صاحب کا بوجھ اب آپ کے حوالے. تو وہ بڑی مزیدار سی بات مونا، ہوئی اس تھی. سے ایک تہذیبی بات بھی ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں جو شاعری کی اہمیت تھی اور شاعر کا جو اہمیت تھی اس کی ایک وجہ تھی، اس میں انڈرسٹوڈ تھا کہ یہ عالم ہے اور مطالعہ کرنے والے لوگ ہیں. جب کسی کو کہا جاتا ہے تو یہ شاعر ہیں تو اس لیے نہیں کہتے تک بندی. مثل گلیوں میں لالو کھیت میں 1 لاکھ شاعر ہوتے تھے ہر وقت ہمارے طالب علم کے زمانے میں، لیکن یہ سب شاعر نہیں ہوتے تھے. شاعر اسی کو مانا جاتا تھا جو آدمی پڑھا لکھا بھی ہو. پڑھا لکھا ہونے کے لیے آدمی. اب عالم یہ ہے کہ ہمارے جو شاعر ہیں آج کل کے وہ اپنا مجموعہ تک نہیں پڑھتے ہیں، دوسروں کی کتاب تو چھوڑیے. نارنگ صاحب میں تھا، لیکن نارنگ صاحب کا ایک کتاب کا میں واقعہ آپ کو اور بتانا چاہوں گا. نارنگ تکلیف صاحب دہ نے سنایا، بات ہے یہ. نارنگ صاحب کو سنا ہے کہ یہ نارنگ صاحب کا صاحب مطالعہ شخص ہیں. ان کو کیا یہ جب پہلی دفعہ پاکستان گیا، دوسری دفعہ تو ان کی ملاقات ہوئی ضیاء الحق صاحب سے. وہ چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے. تو انہوں نے جو ہے چلتے وقت ان کو نارنگ صاحب کو کتاب دی، تحفہ کتابوں کا جو دیا. اس میں ایک کتاب تھی قائد اعظم پہ جو ولفرڈ والف نے لکھی تھی، اور وہ والپورٹ نے لکھی تھی. وہ کتاب جو ہے پاکستان میں بین تھی کیونکہ اس میں لکھا تھا کہ قائد اعظم سور کا وہ سینڈوچ بھی کھاتے تھے، اور وہ پاکستان میں بین تھی. وہ ہپوکریسی دیکھیے. وہ کتاب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، جنرل ضیاء الحق میں جو صدر پاکستان تھا اسلامی جمہوریہ کا، اس نے وہ کتاب تحفے میں ان کو دی. یہ نارنگ صاحب ہوتا ہے. نارنگ صاحب نے کہا کہ بھائی جب یہ ہوا تو میں نے ان سے کہا کہ حضور آپ کے تحفے کی بڑی بولتے تو بڑے، حضور آپ کے تحفے کی تو بہت ہے، لیکن مجھے شک ہے کہ کہیں میں بارڈر پر اس کی وجہ سے پریشانی میں نہ پڑ جاؤں، کیونکہ میں نے سنا ہے کہ یہ کتاب جو ہے یہاں پر بین ہے. اور نارنگ وہ ضیاء الحق تو ایک مکار آدمی تھا.
کہ نہیں وہ آپ میرے پاس وہ انتظام میں کر دوں گا، بارڈر وغیرہ کیا فکر نہ کیجیے، یہ ہاں بند ہے لیکن میرے پاس ہے. یہ ہپوکریسی اسلامی خلیفۃ المسلمین کی میں بتا رہا ہوں آپ کو. نارنگ صاحب نے مجھے ڈائریکٹ تو وہ کتاب لے کے گئے، تو ان کو بھی پتہ، بات ہے کہ مخالفین کو بھی پتا کہ اس کو ضرورت کس چیز کی ہے، اس کو کتاب کی. اور کتاب کی تلاش میں دیکھیے، ان جو بھی خطبے کا سلسلہ شروع کیا تھا نا وکیل، تو ہم نے جو یہاں سلسلہ ٹورنٹو میں کیا تھا، واقعہ کربلا والے کے بعد جب بھی آتے تھے ایک موضوع پر ہم نے ان سے لکھوائی، اور وہ سب کتابیں شائع ہیں. اس کے بعد امیر خسرو کا ہندوی کلام. امیر خسرو کا ہندوی کلام کیا کتاب ہے؟ یہ کتاب یہ ہے کہ جب 80 لکھا کہ میں 84 میں جب واپس جا رہے تھے یہاں سے، تو ان کو پتہ چلتا کہ شپنگلر نے ایک جو ہے نسخہ جو ہے لکھنؤ سے جو ہے وہ بھیجا تھا، وہ برلن کے لیے. تو یہ وہاں کی مخطوطے کی جا کے وہ لے کے اوریجنل لکھ کے اس کے بعد انہوں نے وہ کتاب چھاپی کہ یہ جو ہے جو رہ گئی ہیں امیر خسرو کی، اور یہ مستند ہے وہ کتاب. تو جو تقریر بھی کی اور کتاب کا بھی آگے. اسی طرح مولانا محمد علی جوہر پر انہوں نے تقریر بھی کی. ہر سال ایک میں اس کو خود ٹاپک بھی دیتا تھا ان کو. فیض کا دیا جو ان کا مشہور مضمون ہے، فیض کو کیسے نہ پڑھا جائے، یہ ان کو ہم نے ٹورنٹو میں. تو ان کو میں 7-8 مضامین ایسے ہیں جس میں میرا ذاتی اثر ہے کہ آپ کی اس پر بولیں. اور انہوں نے لکھا، انہوں نے اپنے مضامین کا مجموعہ جو ہے پہلی دفعہ شائع کیا ہے وکیل، کاغذ آتش زدہ. ٹھیک ہے نا، اس میں تپش نامہ تمنا، رائٹ، اس میں جو ہے انہوں نے پہلی بار اپنے مضامین کا انتخاب کیا ہے. میں بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ پہلی دفعہ جب انہوں نے 50 سال کی اس میں انتخاب کیا ہے، تو اس میں انہوں نے شاعری کے حصے میں نون میم راشد اور فیض سے شروع کر کے اس میں میرا بھی مضمون شامل ہے، فیض کا چاہت گھر. یہ مضمون انہوں نے میرا مجموعہ چھپا تھا، میں نے دیباچہ نہیں لکھوایا تھا، وہ کتاب ان کو گئی تھی تو اس پر انہوں نے تبصرہ ریویو کے طور پہ دہلی میں چھپا تھا. اور مجھے اس بات کا میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ ایک آدمی بلا شبہ ایک اتنا بڑا آدمی جب آپ کا ذکر کر رہا ہے 60 سال کے بعد پہلی دفعہ اپنے کلیکشن آف آرٹیکل کا انتخاب کرتا، اس کی پہلی کتاب میں تپش نامہ تمنا میں میرے پر بھی ایک مضمون ہے. جب اور سارے بڑے شاعر ہیں، میرے علاوہ سبھی بڑے شاعر تھے اس میں. اور دیکھیے ان کے جملے جو بھی ان کی تقاریر ہوتی تھی یا جس بھی موضوع پہ وہ بات کرتے تھے، ان کے جملے جو ہیں وہ اتنے اسٹرائکنگ ہے کہ میرے خیال میں وہ تاریخ کا حصہ ہیں. اتنے خوبصورت ان کی جو لائنیں تھیں، بٹوین دا لائن وہ جو بات کرتے تھے اور جو بولتے تھے، وہ ایک طرح سے ہمارے لیے اب مثال ہیں وہ. اور جیسا کہ ایک مجھے یاد آ رہا ہے جو میں نے یہاں پہ کل بھی ایک اس میں پڑھ رہی تھی مضمون میں، کہ وہ کہتے تھے کہ مغلز نے 3 شاندار نشانیاں جو ہندوستان کو دیں، وہ تھی تاج محل، غالب کی شاعری، اردو زبان. یہ ان کا ہے، رشید احمد صدیقی کا مشہور جو، تو جس کو رشید احمد صدیقی صاحب علی گڑھ میں اس کو لوگ دہراتے ہیں. نارنگ جی اکثر یہ جملہ دہراتے تھے، میں نے ان کے منہ سے سنا کئی دفعہ. بہت ہے نہیں، اس کی وجہ یہ بھی تھی نا مونا، بات یہ ہے کہ وہ جو جیسے میں نے کہا نا کہ ایک آدمی ملٹی ڈائمینشن ہوتا ہے، تو وہ لوگوں سے لحاظ مروت، جو ان کو پتا تھا کوئی آدمی ایکٹیو ہے اگر آپ کرتے ہیں، ان کو پتا تھا کہ میرے ویوز کیا ہیں. لیکن جب انہیں پتا کہ میں یہاں کام کر رہا ہوں اردو کے حوالے سے، تو ان پوری طریقے سے سرپرستی رہی. جو بھی اب دیکھیں، میں یہی بتا رہا ہوں، مضمون سے آپ نے کہا کہ ایک آدمی 60 سال کا صرف ایک ہی آدمی کو نارتھ امریکہ سے شامل کرتا ہے اردو میں. 15 شاعروں میں میرا پر اپنے منتخب مضامین میں کوئی تو بات ہوگی نا. تو اس میں محبت ہے ان کی، اس میں اور کوئی چیز محبت ہے کہ نہیں، وہ میں جانتا ہوں تو ان کو کرتے ہیں. اسی لیے میں نے ان کو دیکھا کہ یہ جو 2-3 چیزوں کو ایسے نارنگ صاحب اچھا ویسا آدمی جو ہوتا ہے وہ کنٹروورشل بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے کچھ چیزوں پہ تو کنٹروورشل وہ رہے اور انہوں نے ڈٹ کا مقابلہ کیا، جیسا غالب نے کیا. قاطع برہان لکھی تو ماں بہن کی گالیاں تک غالب کو آتی تھی، خطوط بڑے میں ہیں. تو جس پہ ایک نوجوان نے ان کو جب ماں کی گالی دی تو غالب کا ہے نا مشہور، تو غالب نے کہا کہ صاحبزادے گالی دینا تو سیکھو. میاں کسی ماں کی گالی دی جاتی کسی نوجوان کو تاکہ اس کا خون کھولے کہ اس کی ماں کو برکے. ایک 70 سال کے بڈھے کو اگر گالی دینا ہے تو بیٹی کی گالی دو تاکہ اس کو غیرت دے. تو اس قسم کے
बुरहान पे अच्छा कितनी किताब इशफाक, उनकी जहाँ तक एक और अमेजिंग चीज थी वो उनकी याददाश्त थी। हाँ क्या मिला, वाह उनकी क्या अच्छी बात। याददाश्त इतनी अमेजिंग थी कि जैसे अगर हम भी कोई बात करने खड़े होंगे तो 100 दफा बीच में इंसान रुक जाता है, रिकॉल करता है चीजों को। लेकिन मैंने जब जब उनको सुना मुझे ऐसा लगा कि एक कंप्यूटर की तरह वो दरिया बह रहा हाँ, है, खिताबत कर सन रहे हैं। अच्छा मतलब इसके तारीख पता है, सन सब इसके उनको याद पीछे रहता था। इसके पीछे उन्होंने एक दफा मुझे बताया, मैंने उनको पढ़ते देखा, मुझे भी उन्होंने मशवरा दिया जो मैं उस पर अमल नहीं कर सका। उन्होंने कहा किताब जब वो पढ़ते थे ना तो पेंसिल से रखते थे वो अच्छा। नोट। हाँ हम लोग ना लेट के अकेला कैसे पढ़ते थे, मैंने कहा रात पढ़ी किताब तो फला कोच, मैंने कहा अच्छा देखूंगा, कहले नहीं ऐसे नहीं पढ़ते हैं। तो आखिर उम्र में दिल्ली में मैंने देखा, कहने देखा किताब, कहते कि ये रखा, एक कागज लेते थे जो भी किताब पढ़ते थे और उसका नोट लिख लेते थे। तो एक ये बात है कि वो आपको फिर जो चीज आप पहले आपने पढ़ी फिर आपने लिखी याददाश्त पे और फोटोग्राफी होते हैं। अब जैसे हम लोग फेसबुक वगैरह पे शायरी पढ़ते हैं ना, अभी पढ़ते हैं गजल अच्छी, दूसरे पे जाते हैं वो भूल जाते हैं, तीसरे पे जाके याद ही नहीं रहता। किताब में ये नहीं रहता क्योंकि उसमें आंखों की और जहन ये दो हिस्सियात उसमें होती हैं। जी और जब आप सुन लेते हैं उसको किसी के मुंह से तो तीन हिस्सियात उसमें होते हैं, समाअत, बसारत और बसीरत, ये तीनों चीजें मिल जाती हैं। तो उन्होंने मशवरा मुझे दिया था और मैं कहा हम लोग का अमल करना चाहिए। मैंने तो नहीं किया अमल, नहीं, जब कोई मजमून नहीं, लिखना होता है तो नोट लेकिन बना लेते हैं। इसके लेकिन बावजूद वो भी कह कहते थे सकते कोई भी हैं कि हाँ, किताब। खुदा हाँ खुदा वकील भाई मैं चाह रही थी कि आप थोड़ा उनकी फैमिली के हवाले से बताएं क्योंकि आप बहुत क्लोज रहे, तो उनका माहौल और वो उसके हवाले से कुछ देखो बताइए। ऐसा हुआ कि जब हमारे ताल्लुकात बढ़े तो बाज़ दफ़ा वो बेगम साहिबा के साथ आते थे और ये मेरी खुशकिस्मती के घर में ही मेरे ठहरे। लेकिन एक वक़्त ऐसा है कि उनका जो छोटे साहबज़ादे तरुण थे, वो जब डॉक्टरी के हवाले से आए तो उनको जो शुरू के 2-3 साल न्यूयॉर्क में ही काम किया। तो तरुण उस वक़्त अकेले थे। तो वहाँ से मेरी कुर्बत तरुण से बढ़ी और तरुण जो मुझे अंकल भी कहते थे। फिर उनकी बेगम आती थी मनोरमा, जिनको मैंने बहन कह रखा था। तो वहाँ से फैमिली के ताल्लुकात, बल्कि ऐसा भी हुआ है कि तरुण के जब बेटा हुआ तो सबसे पहले मैंने ही देखा और गोपीचंद नारंग साहब को टेलीफ़ोन करके मुबारकबाद दी। तो कहलें भाई आप भी दादा हैं, आपने देख लिया, मैं तो देखूँगा 1-2 महीने के बाद। ये मनोरमा थी कि वकील भाई देखिए हम लोग यहाँ पे नहीं हैं, तरुण यहाँ पे है, तो बस समझिए कि आप हैं तो हमें बड़ा सुकून रहता है। तो और तरुण के अंदर माशाल्लाह जो सलाहियतें हैं और जो उनके घर में उर्दू बोली जाती थी। तरुण की शादी हुई तो उसकी बीवी का नाम भी मुना है। तो मैं और तरुण लेने गए एयरपोर्ट पे मुना को और उनकी वालिदा को, मतलब तरुण की वालिदा को। तो जब हम एयरपोर्ट से गाड़ी से लेके आ रहे थे तो मुनरमा ने कहा कि देखिए वकील भाई, हमारी बहू भी कितनी अच्छी उर्दू बोलती है। और वाक़ई मुना वो इतनी अच्छी उर्दू बोल रही थी और इतनी तहज़ीब से बोल रही थी और इतना लोच और ज़बान में था कि मुझे वाक़ई ये हुआ कि इस घर के अंदर जो तहज़ीब रची बसी है, जिसका ज़िक्र वो कहते थे गंगा जमुना तहज़ीब। तो ये मेरा ख़्याल है उनकी खुशनसीबी समझ लें, ये कर लें कि जो लड़की जिससे शादी हुई, वो इतनी सलासत और रवानी से उर्दू के अल्फ़ाज़, जिसमें हम बक़ौल हम लोगों के शीन क़ाफ़ भी दुरुस्त है और बात भी करे, कहीं ये पता नहीं चल रहा था कि उसके अंदर पता चल जाए जैसे कि अक्सर नहीं बोल पाते हैं चंद हिंदुस्तान में, जो हमारे अपने लोग भी नहीं बोल पाते, इतनी रवानी से उर्दू बोल रही थी। वही तो घर मुझे का खुशी हुई कि माहौल और जो एक होता है उसमें रचा हाँ, बसा और एक। खाने-पीने का भी ये था कि जैसे अभी बात ये कर रहे थे कि वो लिबरल थे। देखिए वो प्रोग्रेसिव तो नहीं थे और उनके प्रोग्रेसिव लोगों से रही, लेकिन उनके अंदर अमेरिका में जो उन्होंने कहा अभी अमेरिका में रहने के बाद पहली चीज़ उन्होंने देखी टॉलरेंस, क़ुव्वत-ए-बर्दाश्त, लोगों को बर्दाश्त करना, अपने अंदर ज़म करना, उनकी बात को सुकून से सुनना, चिराग पा नहीं हो जाना। ये चीज़ उनमें इतनी थी कि आप कभी उनको गुस्से में नहीं देखेंगे। हाँ, कभी-कभी आप महफ़िल में बैठे हुए और मूड में हैं, तो फिर खुल के वो बात करते थे किसी बात पे, फिर उनको पता है वो किससे बात कर रहे हैं और वो बात दोस्तों के दरमियान रहती थी। वो तो सारे लेकिन लोगों का सारे लोगों का होता यही होता है कि हाँ, दोस्ती जो, दोस्तों जी, के जी। अब हम दोस्त लोग होते हैं, आपस इनके में अंदर बातें कर रहे हैं शफ़ीक। तो स्कोर थोड़ी कर रहे होते हैं, ज़ाहिर है कि एक जो ख्यालात होते हैं। एग्ज़ैक्टली। तो फिर तो उसके वो अंदर वो एक शख्सियत, उनके दिल पजीर शख्सियत थी उनकी। एक अच्छे बाप थे, एक अच्छे शौहर थे बहुत अच्छे। और दूसरे के दोस्तों के दोस्त थे।
بہت دوستوں کے دوست تھے، کوشش کرتے تھے کہ ان کو بھی آگے بڑھائیں اور خود بھی آگے بڑھنا چاہتے تھے، تو ٹھیک ہے، بالکل کوئی یہ بہت اعتراض اچھا کی بات نہیں جملہ ہے۔ کہا کہ ان کو بھی آگے بڑھاتے تھے اور خود بھی آگے بڑھ کوشش اور کرتے تھے تو اس میں، اور وہ لیکن اس میں ٹیم لیکن جب بنانے میں وہ کامیاب بھی رہے، امریکہ میں ٹیم بنانے میں وہ کامیاب بھی رہے، جو وہ لندن میں یا یورپ میں نہیں بنا سکے۔ نہیں، اس کی وہی ساری دیکھیے وہ وہی خوبیاں تھیں جس کی وجہ سے آج ہم ان کو وہ بھی اتنے ہو گیا، پیار اور سے دوسری یاد ایک کر وجہ رہے ہے ہیں۔ کہ وہ تو تنظیمی صلاحیتیں تھیں، اس کی وجہ سے ان کے اختلافات بھی زیادہ ہوئے۔ میرا خیال یہ ہے کہ اگر وہ ٹیم ویم نہ بناتے تو اور بڑے آدمی اردو کے بڑے اور زیادہ ہو جاتے۔ اس میں ان کی انرجی بھی ضائع ہوئی، بہت غیر ضروری، ان کو ضرورت ہی نہیں تھی۔ سورج جب چمکتا ہے تو اس کو ضرورت تھوڑی ہوتی ہے کہ تم کو بتایا کہ تم اپنی کھڑکی کا دروازہ کھولو، وہ تو روشنی جہاں بھی پہنچے گی۔ میرے خیال سے وہ تھوڑا نیگیٹیوٹی میں تھوڑا سا آتا ہے کسی بھی شخص سے۔ اس بات کو اس طرح بھی کہوں گا کہ دیکھیے، یہ ضرور تھا کہ ان کے آنے سے، جو ہم منتظمین یہاں پہ تھے، ان کے آنے سے اردو تحریک کو، خاص طور پر اردو کی نئی بستیوں کو، تحریک کو بہت اچھا لگا۔ لوگوں نے سوچا کہ یہ شخص کون ہے جو اتنی اچھی، تو ایک طرح سے جی نہیں، یہ تو اور وکیل آپ نے بھی کہی، انہوں نے بھی کہ ہم نے بھی یاد کی کہ وہ تو اس کے موجود ہے، یہ شاعری کے ساتھ ساتھ نثر کے، یہ تو اس کے موجود ہے، کیونکہ بولتے ہی اتنا اچھا تھے۔ ادر دین دیٹ جو ہے، جو ٹیم بنانا اور ان کو آگے بڑھانا، ان کو بڑھانا، یہ سب چیزیں ان کی نیگیٹو تھیں ادب میں، اور اس کا ذکر ہوگا، لیکن یہ وہ ہے۔ مگر چونکہ ہوتا ہے کہ ساری ایسی شخصیت تو نہیں ہوتی جس میں ہر چیز وہ سب چیزیں ہوں، ایسے تو کسی میں بھی نہیں ہوتی سوائے نبیوں کے اور بلا شبہ دیکھو وہ بات لیکن یہ ہے تنقید کے کہ طور پہ اس کے باوجود چونکہ انرجی ان میں اتنی تھی کہ وہ اپنا کام اثر نہیں کا، وہ مستقل اس کو کرتے رہے۔ یہ ایک بڑی بات ہے، اور اسی کی بات پہ دیکھا جائے کہ آدمی نے کیا کتابیں میں ان کی لکھنا۔ آخری جو تقریب تھی نا اشفاق، اس کا میں ذکر ضرور کرنا چاہوں گی کہ میں اس سمجھی ہوں کہ امریکہ میں جو ان کی باقاعدہ ایک آخری تقریب تھی، وہ یہاں پہ ہماری جو آرگنائزیشن سول کی ابوالحسن نقوی صاحب نے یہ قدم اٹھایا تھا کہ انہوں نے گوپی چند نارنگ کے اعزاز میں ایک تقریب کی، اور انہوں نے تمام جو موجود تنظیمیں تھیں ان کو انوائٹ کیا کہ آپ آئیں اور ملیں، اور ہم سب مل کے ان کے ساتھ ٹائم بتائیں۔ تو تقریباً 3 یا 4 تنظیمیں ہمارے شہر کی ایسی تھیں جو وہاں موجود تھیں، نارنگ جی کو سمجھے ایک طرح سے وہ کرنے کے لیے، ان کی صحبت میں بیٹھنے کے لیے، ان کی باتیں سننے کے لیے۔ تو وہ غالباً آخری تقریب تھی جس میں سب نے اپنے اپنے طور پہ ان کو خراج تحسین پیش کیا، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہم بھی اس کا حصہ تھے۔ تو وہ ایک بڑی یادگار رہی، اور میں یہ سمجھتی ہوں بہت اچھا ہوا کہ وہ ایسی تقریب منعقد کی گئی جس میں ہم سب ان سے مل سکے۔ اس کے بعد ظاہر ہے ان کی صحت کے مسائل شروع ہو گئے، اور پھر وہ اتنا زیادہ نہیں آ سکے امریکہ۔ اس دفعہ وہ یہی چاہ رہے تھے، 19 تاریخ کو جو میں نے زوم پہ بلایا تھا، ان کی خواہش تھی، انہیں چند نام مجھ سے لیے کہ یہ لوگ اگر آ جائیں تو بہت اچھا ہے، اور ان ناموں میں ماشاءاللہ پاکستان، ہندوستان اور یہاں کے بھی کچھ لوگ تھے، اور میں تقریباً سب کو ہی بلانے والا تھا۔ شاید میں نے لکھا بھی تھا سب لوگوں کو کہ یہ ہونے جا رہا ہے، یہ ہوگا، اور میں نے پوسٹر تک بنا لیا تھا۔ لیکن سلسلے میں بات یہ ہے کہ مولانا جو تقریبات کے حوالے سے یہ ہے، اس میں تو کوئی ہم سب متفق ہیں، اور ہم وہ جو ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ بھی متفق ہوں گے کہ ایسا بولنے والا، ایسا مجمع کو گرفت میں رکھنے والا، ایسا الفاظ کی نشست و برخاست رکھنے والا، تو بعض اوقات تو غزل گو شاعر سے زیادہ وہ پاپولر تھے، بالکل، اور ہر جگہ کوئی شک نہیں۔ چنانچہ آپ کسی بھی محفل کو یاد کریں، کسی بھی محفل کو، میں تو کہتا ہوں آپ یاد کریں، نیو یارک میں، واشنگٹن میں، ٹورنٹو میں، دلی میں، کراچی میں، وہ اپنی پوری شخصیت کی توانائی کے ساتھ بولتے تھے، اور ہر جگہ ہر چیز جو ہے یادگار ہے ان کی، جس اور کو بھی یاد ہے، جیسے جیسے بولتے جاتے تھے اسی طرح ایک صحت طاری ہوتا جاتا تھا۔ مطلب ایک عجیب بات ہے کہ جیسے جیسے اکثر یہ ہے کہ سننے والے کے لیے 7-8 منٹ کے بعد ایک بوجھ بننے لگتا ہے، کوئی جیسا بالکل کہ ان کی شخصیت کا جو سمجھے وہ اظہار کا جو پہلو تھا، اس کے لیے میں یہاں پہ مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، باقر زیدی کا بہت ہی معروف شعر ہے کیا اچھا نام کہ دل پہ کرتے ہیں دماغوں پہ اثر کرتے ہیں، واہ واہ، دل پہ کرتے ہیں دماغوں پہ اثر کرتے ہیں،
हम अजब लोग हैं, ज़हनों में सफ़र करते हैं। वाह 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 तो ये शेर बाकर मैं भाई का समझती हूँ कि नारायण जी की शख्सियत और उनके फ़न पे पूरा उतरता है। और इन्हीं खूबसूरत बातों के साथ, इन्हीं खूबसूरत यादों के साथ मैं शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगी आप दोनों मेहमानों का। और आपने आके इतना कुछ शेयर किया कि जो आम क़ारीन नाज़रीन हैं हमारे, उन तक ये बात जो है बहुत वाज़ेह होके उनकी शख्सियत की और उनके फ़न के हवाले से पहुँची है। और हम तो गिरफ़्तार ही हैं उनकी मोहब्बत में, लेकिन मुझे लगता है कि एक आलम उनकी मोहब्बत में गिरफ़्तार है। बेशक, मेरा से बात ये यादें बड़ी खूबसूरत रहीं जो हमने शेयर की आपस में। और अशफ़ाक़ हुसैन का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी अदबी मरकज़ के चैनल की तरफ से, और वकील अंसारी साहब का। और इस उम्मीद के साथ कि इंशाअल्लाह आइंदा भी नारंग जी हमारे साथ हमेशा रहेंगे, कहीं नहीं जाएँगे, और बेशक। हम आइंदा भी उनकी बातें करते रहेंगे। तो आप लोग अगर कोई मैसेज देना चाहें आखिर में तो प्लीज़ हमारे नाज़रीन को। मेरा तो ये मैसेज होगा कि एक हलक़ा जो था जिसकी आखिरी ज़िक्र वकील अंसारी साहब ने किया उर्दू रस्मुल ख़त के हवाले से, कि हमें तासुब की ऐनक से नहीं देखना चाहिए, और उर्दू रस्मुल ख़त के साथ-साथ अगर हम देवनागरी रस्मुल ख़त में भी अपनी ज़बान को फ़रोग़ कर सकें तो वो हमारे लिए शायद बेहतर होगा। असल से जज़्बाती मसला है, लोग इसके वो कहते हैं, नारंग साहब की भी ख़्वाहिश थी हम इस पर गौर करें और तो शायद ज़्यादा कुछ अच्छी सूरत हाल पैदा हो। और वकील भाई आप कुछ कहना चाहेंगे? देखिए, बस यही बात है कि नारंग साहब की यादों का जश्न, उनकी बातों का जश्न तो मनाया जा रहा है। उनके बेटे ने एक बड़ी अच्छी बात कही, तरुण जब हमारे प्रोग्राम में आया हुआ था इस दफ़ा 19 तारीख को, जो हमने उनकी याद में बातें की, और उसमें बहुत से लोग आए, जिसमें हमारे इफ्तिखार आरी साहब हैं, पीरज़ादा कासिम साहब थे, अमजद इस्लाम अमजद थे। तो लुब्बे-लुबाब उन बातों का ये था कि हमारे दरमियान एक बहुत अज़ीम शख्सियत थी, उसके अब नहीं रही, तो उसके पैगाम को आगे कैसे लाया जाए, उसके लिए क्या काम किया जाए। तो यकीन तो ये हम वो सबकी हम सबका ज़िम्मेदारी है फ़र्ज़ कि बनता उनके है। पैगाम को बढ़ाया जाए, उनके काम को बढ़ाया जाए। जी। चलें, इस खूबसूरत नोट पे आप से इजाज़त चाहूँगी, और इंशाअल्लाह इसी तरह हम लोग मिलते रहेंगे। और बहुत-बहुत शुक्रिया अदबी मरकज़ चैनल की तरफ से। अदबी मरकज़ का भी बहुत शुक्रिया जनाब। जी, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।